बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज आपके साथ जो है कुछ पॉइंट शेयर करूंगी जो हमारे घर को और ज़्यादा पुरसुकून और खैर बरकत बनाने में जो है मददगार साबित होंगे। एक ख़ातून के लिए जो है ना उसका घर सबसे ज़्यादा उसकी जो है ना आरामदेह जगह होती है, जहाँ वो अपनी मर्ज़ी से हर काम करती है, अपने घर को सजाती संवारती पकाती और सारे काम जो है अपनी रोज़मर्रा के वो अंजाम देती है। तो कुछ पॉइंट्स है वो आपके साथ शेयर करती हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएंगे। अगर पसंद आएंगे तो मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने दिन का आगाज़ जो है ना वो नमाज से और कुरान पाक की तिलावत से शुरू करना चाहिए, ताकि घर में खैर बरकत भी रहे। और जब सुबह सुबह अल्लाह ताला का नाम घर के अंदर लिया जाएगा ना, तो आपके हर काम जो है वो आसान भी होगा और हर काम में आपके जो है ना आपको सुकून भी महसूस होगा। ज़िंदगी के सारे काम एक तरफ, लेकिन नमाज का वक्त जब हो जाए तो नमाज की पाबंदी ज़रूर करें। नमाज की पाबंदी करें और बच्चों को भी इसकी तलकीन करें कि नमाज वक्त पे अदा करें और खुशू के साथ नमाज अदा करें। पॉइंट नंबर 2 है लिबास का साफ़ सुथरा होना। अपने लिबास का साफ़ होना, साफ़ सुथरा। जैसे हम किसी घर जाते हैं तो हमें कितना वो होता है कि हम नहा धो के अच्छे इस तरीके के कपड़े पहनना, खुशबू लगा के कि हम जाएं तो बस सामने वाला देख के हमसे इम्प्रेस हो। लेकिन हम नमाज़ पढ़ने के टाइम पे जो है ना हपड़ दपड़ में बस जो गंदी हालत होती है, पसीने वाली हालत होती है, उसी में आके जो है ना नमाज़ पढ़ने खड़े हो जाते हैं। तो कोशिश किया करें और अपनी आदत में बना लें कि जब नमाज का टाइम हो ना तो साफ़ सुथरे लिबास में और खुशबू लगा के, और जब नमाज में जो है ना अल्लाह ताला के सामने खड़े हो तो आप जो है ना मतलब एक अपने रब के सामने खड़े हुए, तो आप गंदे मैले पसीने वाली हालत में जो है ना मत खड़े हुआ करें। अपने आप को साफ़ सुथरा करके नहा धो के फिर अल्लाह ताला के सामने हाजिर हुआ करें। इससे जो है ना आपका इनर और आउटर दोनों बहुत जो है ना मुतमईन भी रहेगा और आपको ख़ुद बहुत अच्छा लगेगा कि नमाज का वक्त जो है ना मैंने अपने पूरे मतलब तवज्जो के साथ और पूरी ईमानदारी के साथ जो मैंने अपनी नमाज़ अदा की है। और अल्लाह ताला के सामने जब मैं गया हूँ तो बिल्कुल साफ़ सुथरा पाक साफ़ होके गया हूँ। तो इस तरह नमाज आपकी बहुत अच्छी अदा होगी। अल्हम्दुलिल्लाह, हर काम के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर बोलें, चाहे वो घर की सफाई हो, खाना बनाना हो, यहाँ तक कि जब नहाकर भी निकलें तब भी अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर बोलें, क्योंकि अल्लाह ने हमें इस काबिल बनाया है कि हम अपने काम खुद से कर सकते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में कितने लोग होते हैं जो खुदा न खास्ता माज़ूर होते हैं या किसी माज़ूरी का शिकार होते हैं, वो खुद से नहा नहीं सकते, खुद से अपने काम नहीं कर सकते। लेकिन मैं जब अपने घर के खुद से काम करती हूँ ना, एवन के मैं नहा के निकलूँ, तो जब भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह पाक ने मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं गई, मैं नहाई, नहा धो के साफ़ सुथरे होके मैं बाहर निकली। कितने लोग ऐसे बीमार हैं कि जो उनको नहलाना पड़ता है ले जाके वॉशरूम के अंदर। कितने लोग ऐसे हैं कि वो बीमार हैं, उनको हाथ से खिलाना पड़ता है। कितने लोग ऐसे हैं कि उनको वॉशरूम वगैरह जाने के लिए किसी मदद की, किसी सहारे की ज़रूरत होती है। लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह अपने सारे काम जो अपने हाथ से ख़ुद कर सकते हैं, तो कितना अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें सेहतमंद और तंदुरुस्त जिस्म के साथ जो है पैदा किया और हमें रखा और हम अपने सारे काम अपने हाथों से करते हैं। तो मेरी तो हर वक्त हर नमाज में यही दुआ होती है कि अल्लाह ताला मरते दम तक जो है ना अपने हाथ पाँव पे चलने वाला और अपने हाथ पाँव से ही अपने काम करने वाला बनाए। मतलब अल्लाह अपने अलावा किसी इंसान का मोहताज ना बनाए। मतलब वो कहते हैं ना तंदुरुस्ती हज़ार नेमत, कि हम छोटी छोटी चीज़ों के लिए तो परेशान होते हैं, हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास ये नहीं है। हम यही सोच रहे हैं ना कि हमारे पास सेहत है माशाल्लाह, हमारे हाथ पाँव चारों चीज़ हमारी सलामत है, आँख नाक कान हमारा जिस्म पूरा मुकम्मल है। तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात। लेकिन हम इस चीज़ को जो है ना नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन इस पर ही अगर हम सब्र शुक्र करना शुरू करें ना अल्लाह ताला का, तो ये हमारा सब्र शुक्र ख़त्म ही ना हो कि हम जो है ना कितनी बड़ी नेमत जो है ना अल्लाह ताला ने हमें दी है कि हम किसी के मोहताज नहीं है। बस अल्लाह पाक अपना मोहताज रखे, लेकिन कभी किसी और का मोहताज न रखे। अच्छा, फैमिली टाइम जो है ना, फैमिली टाइम ज़रूर होना चाहिए। सबके साथ बैठना जो है बहुत ज़रूरी होता है कि सारा दिन सब अपने अपने कामों में मसरूफ़ होते हैं। कोई जॉब पे गया हुआ है, कोई स्कूल गया हुआ है, कोई कॉलेज गया हुआ है, कोई अपने घर में घरेलू कामों में मसरूफ़ है। लेकिन खाना खाने का टाइम ऐसा होता है कि हम सब साथ मिलते हैं। तो इस तरह से ना एक फ़ैमिली टाइम बहुत ज़रूरी होता है। चाहे वो आप चाय बना के शाम की चाय के ऊपर साथ बैठें या रात के खाने के ऊपर साथ बैठें, लेकिन जो है ना इस तरह से फ़ैमिली बॉन्डिंग बहुत मज़बूत होती है। और हमेशा साथ मिलकर जो है ना रोज़ आपको कुछ टाइम जो है अपनी फैमिली के साथ बैठ के ज़रूर गुजारना चाहिए। बातचीत करें, हंसी मजाक करें, सारा दिन किसके साथ क्या क्या हुआ वो चीज़ें डिस्कस करें, एक दूसरे को बताएं। तो इससे जो है ना
بڑا اچھا گھر کا نا ہیلدی انوائرمنٹ بھی رہتا ہے، اور بہت اچھا مطلب مزہ آتا ہے اس طرح سے کہ ہم سارے دن کی تھکاوٹ بھی اتر جاتی ہے، اور اپنے جتنے سارے ہم نے دن بھر جو ہماری ہیسل روٹین ہوتی ہے نا کہ ہمیں یہ کام کرنا ہے، ہمیں یہ کام کرنا ہے، تو اس وقت یہ ہے کہ اگر آپ نے کھانا کھا لیا تو آپ 2 کپ چائے بنائیں، یا جتنے لوگ ہیں ان کے لحاظ سے چائے بنائیں، ساتھ بیٹھ جائیں، چائے پئیں، بات چیت کریں، اور کوئی اچھی مووی دیکھ لیں، اچھا ڈرامہ دیکھ لیں، یا اچھے کسی بھی ٹاپک پہ بات چیت کریں، تو یہ بہت ضروری ہے فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا۔ اور یہ عادت اپنی بنائیں کہ جو ہے نا ویسی ہماری آج کل کی زندگی جو ہے اتنی زیادہ مصروف ہے کہ لوگوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا، لوگ بولتے ہیں سارا دن گزر گیا، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے، تو ان چیزوں کے لیے ٹائم نکالیں، کیونکہ جب یہ چیزیں ہمارے ہاتھ سے مس ہو جاتی ہیں نا تو پھر ہمیں ان چیزوں کی بہت جو ہے نا مسنگ جو ہے نا فیل ہوتی ہے، کہ ہم نے اپنی زندگی میں مطلب یہ چیزیں تو ہم نے ٹرائی ہی نہیں کی، یہ چیزیں تو ہم نے کبھی کی ہی نہیں، ہم کبھی مل کے بیٹھے ہی نہیں، کبھی بات چیت نہیں کی۔ جیسے ہمارے امی ابو ہیں تو ہم ماشاءاللہ ساتھ ہی رہتے تھے، لیکن پھر شادیاں ہو گئی، سب اپنے اپنے گھروں کے چلے گئے، امی ابو کا انتقال ہو گیا، تو اب ہمیں یہ بات بہت زیادہ فیل ہوتی ہے، ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم نے تو بہت تھوڑا وقت اپنے والدین کے ساتھ گزارا، ہمیں اور ان کے ساتھ رہنا چاہیے تھا، اور ان سے بات چیت کرنی چاہیے تھی۔ تو نا یہ اندر نا ایک فیلنگ جو ہے نا یہ مطلب ایسی ہے تکلیف دینے والی، کہ ہم اس کے بارے میں سوچتے ہیں کہ کاش ہم امی ابو کے ساتھ تھوڑا اور ٹائم گزار لیتے، وہ اتنی جلدی چلے گئے، اتنی جلدی ہمیں چھوڑ کے چلے گئے، ہمیں اور ان سے تھوڑی سی چیزیں سیکھنی چاہیے تھیں، ان کی باتیں سننی چاہیے تھیں، تھوڑا سا ٹائم گزارنا چاہتے ہیں، لیکن ہم اپنی زندگی کی مصروفیات میں، اپنے گھر میں، بچوں میں، اپنے ساری چیزوں کے اندر اتنے مصروف تھے کہ ہمیں اس وقت اس بات کا احساس ہوا نہیں، اور اب جب وہ چلے گئے ہیں تو یہ زندگی کی نا سب سے تکلیف دہ چیز بن گئی کہ کاش ہم اپنے والدین کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم اور گزار لیتے، تو اس لیے فیملی ٹائم بہت زیادہ ضروری ہے۔ روزانہ صدقہ نکالیں، چاہے وہ 10 روپے ہو، 50 روپے ہو، 100 روپے ہو، جتنے آپ کی روزانہ کی مطلب ہے نا استطاعت، اس کے لحاظ سے ضرور صدقہ دیں، کیونکہ صدقہ دینا جو ہے نا وہ بلاؤں کو ٹالنا ہے، مشکلوں کو آسان کرنا ہے، اور کتنی پریشانیاں، ناگہانی آفات ہیں، ان سے صدقہ ہمیں بچاتا ہے۔ تو صدقے کی عادت کو ضرور اپنی زندگی میں جو ہے نا روزانہ کی بنیاد پہ رکھ لیں۔ کسی کو بھی، بچے کو یا کسی کو باہر نکلیں تو کوئی مستحق نظر آ جائے تو میں 5-10 روپے تو ایک بات بول رہی ہوں، لیکن یہ ہے کہ اگر کوئی مستحق ہے اور کوئی پریشان ہے تو آپ اس کی بڑی مدد بھی کر سکتے ہیں، اس کے راشن سے، کپڑوں سے، دوائیوں سے، کسی بھی طرح سے، جس طرح سے اس کی کنڈیشن ہے تو آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں، اور یہ سب صدقہ ہے، اور صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، اور صدقہ بہت ضروری ہے ہماری زندگی میں۔ اگر ہم نے اپنی زندگی کو خوشحال رکھنا ہے نا، خوش رکھنا ہے، تو صدقہ اپنے اوپر ضرور لاگو کر لیں، کیونکہ صدقہ بہت ساری بیماریوں کا، بہت ساری بلاؤں کا علاج ہے۔ اپنے گھر کو نا ہمیشہ نا صاف ستھرا اور سمیٹ کے رکھیں، یعنی کہ ایسا نہیں کہ آپ کے لاؤنج میں کوشنز پھیلے ہوئے، آپ کے کچن میں برتن پڑے ہوئے، آپ کے کپڑے اگر آپ نے دھوئے تو وہ پھیلے ہوئے پڑے ہوئے، الماریاں اپنی ٹھیک کر کے رکھیں، ہر چیز کو پراپر کر کے جو ہے نا ہر چیز کو اپنی جگہ پہ رکھیں، کیونکہ ہر چیز کا ایک گھر ہوتا ہے، اور وہ اپنے گھر میں ہی سمٹی ہوئی صاف ستھری نظر آتی ہے۔ تو ہر چیز کو ہاتھ کے ہاتھ کرنے کی عادت ڈالیں، گھر کو بالکل پھیلاوا کے ساتھ اور مس مینجمنٹ کے ساتھ مت رکھیں، مینج کر کے رکھیں ساری چیزیں۔ جتنا گھر صاف ستھرا ہوگا نا اتنا ہی آپ کا انوائرمنٹ بھی صاف ستھرا ہوگا، اتنے آپ مینٹلی طور پہ فریش بھی رہیں گے، اور آنے والوں کو یا آپ کو خود کو بھی اپنا گھر بہت اچھا صاف ستھرا رکھے گا۔ بسم اللہ، اپنے ہر کام کو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کی عادت ڈال لیں، کیونکہ بسم اللہ سے خیر و برکت ہوتی ہے، چیزوں کے اندر چیزیں صحیح اپنی سمت کے اندر ہونی شروع ہو جاتی ہیں، اور ہمارا تو ایمان ہے کہ ہم ہر کام شروع کرنے سے پہلے اللہ کا نام لیتے ہیں، بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ تو بسم اللہ پڑھنے کے ساتھ جو ہے نا آپ کی بہت ساری چیزیں آسان ہو جاتی ہیں، آپ کے مشکل ٹاسک بھی آسان ہو جاتے ہیں۔ تو چاہے آپ کھانا بنا رہی ہوں، چاہے آپ پانی پی رہی ہوں، چاہے آپ بیٹھ رہی ہوں، ہر کام کرنے سے پہلے جو ہے نا بسم اللہ کو اپنی روٹین میں جو ہے وہ شامل کر لیں، تو آپ کے لیے بہت ساری چیزیں نا آسان ہو جائیں گی۔ ٹائم مینجمنٹ، ہر کام کو کرنے کے لیے نا ایک وقت مقرر کر لیں، یعنی کہ آپ نے فلاں وقت میں کوکنگ کرنی ہے، اس وقت میں آپ نے کلیننگ کرنی ہے، اس وقت میں آپ نے لانڈری کرنی ہے، اس وقت میں ڈسٹنگ کرنی ہے۔ ہر کام کو کرنے کے لیے نا ایک وقت مقرر ہوگا، تو آپ کے اوپر جو ہے نا برڈن بھی نہیں رہے گا، اور آپ جو ہے نا تھکاوٹ کا اور ذہنی تناؤ کا شکار بھی نہیں ہوں گے۔ آپ کو خود کو پتہ ہوگا کہ میرا یہ ٹائم جو ہے فلاں کام کا ہے، یہ ٹائم فلاں کام کا ہے۔ اس طرح آپ کے لیے، خود کے لیے بھی اپنے لیے ٹائم بچے گا، آپ اپنی اسکن کیئر کر سکتے ہیں، اپنا می ٹائم کر سکتے ہیں، چائے بنا کے ٹی وی دیکھ سکتے ہیں، اپنا کوئی بھی موبائل یوز کر سکتے ہیں۔ تو جب ٹائم مینجمنٹ ہوگی نا تو آپ کے سارے کام وقت پہ ہوں گے، اور پھر آپ کے اپنے لیے آپ کے پاس ٹائم ہوگا، آپ کی فیملی کے لیے ٹائم ہوگا۔ تو ٹائم مینجمنٹ بھی نا روزانہ کی روٹین میں بہت ضروری ہے، کہ ٹائم مینجمنٹ کرنے سے چیزیں بہت ساری جو ہیں وہ ایزی ہو جاتی ہیں۔
ایکٹیو رہیں، اپنا خیال رکھیں، وقت پہ سوئیں، وقت پہ اٹھیں، ہیلدی سا بریک فاسٹ کریں، اپنے کھانے پینے کا ہر چیز کا خیال رکھیں، ہلکی پھلکی ایکسرسائز بھی کریں، کیونکہ ایک ہوم میکر جب ایکٹیو رہے گی نا اور ہیلدی رہے گی تو وہ اپنے گھر کو بھی ہیلدی طریقے سے چلا سکے گی، اس کے گھر کے جتنے فرد ہیں ان کے لیے بھی وہ جو ہے مطلب ایک ہیلدی انوائرمنٹ بنا رہے گا۔ تو آپ کا ہیلدی ہونا بہت ضروری ہے کہ آپ کی صحت اچھی ہے تو آپ دوسروں کا خیال رکھنے کے قابل ہوں گی۔ آخری کام، آخر میں جو ہے نا سونے سے پہلے ایک تسبیح کا ضرور اہتمام کریں، استغفار کی تسبیح پڑھ کے سوئیں، اپنی نماز کے بعد اور قرآن کی تلاوت کے بعد سارے کاموں کے بعد جب آپ بستر پہ جائیں تو ایک تسبیح کا اہتمام کر لیں اور سونے سے پہلے تسبیح پڑھ کے اور اپنے سارے جتنے بھی آپ کے لوگ ہیں نا ان کو معاف کر کے سوئیں، تاکہ اگر صبح خدا نخواستہ آنکھ نہ بھی کھل سکے تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جو ہے وہ جواب دہ ہو سکیں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی تو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کیجیے گا، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔